अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम सामिन इकराम, अल्लाह की तौफीक से आज हमारे सामने हदीस नंबर 155 है, जिसका मौजू है कि अगर कोई शख्स कोई नफली इबादत शुरू करता है तो उसे चाहिए कि वो मुसलसल जारी रखे। उसके लिए बेहतर यह है कि वो मुसलसल वो करता रहे, उसको छोड़े ना, क्योंकि नेकियों की तौफीक अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। तो जो चीज़ नेकी के तौर से वो शुरू करता है उसे उसको हमेशा करना चाहिए, उसका सवाब जारी रहेगा। इस हदीस में एक वाक़या ज़िक्र किया है छोटा सा, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा रावी हदीस बयान करते हैं कि एक मरतबा मुझसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत करते हुए फरमाया। क्या फरमाया? फरमाया, या अब्दुल्लाह, ए अब्दुल्लाह, यानी ए अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस। आपको पता है कि ये कितने शौकीन थे नेकियों के, इबादत के, और कितनी इबादत करना चाहते थे, तफसील गुजर चुकी है। तो अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तकुन मिस्ल फुलानिन, ए अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस, फलां की तरह मत हो जाना। कोई शख्स था जो इस तरह से नेकी करता था, उसने छोड़ दिया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें नसीहत की कि फलां की तरह मत हो जाना। वो क्या करता था? कान यक़ूमुल लैला फतरका क़ियामल लैली, वो आदमी अल्लाह की इबादत रात में उठकर किया करता था, यानी तहज्जुद गुजार था, और बाद में तहज्जुद पढ़ना ही छोड़ दिया। तो आपने उस आदमी का नाम नहीं लिया, लेकिन नसीहत फरमाई, क्योंकि नाम लेने से एक आदमी के तहत बुराई वाज़ेह हो जाती है, कौन आदमी ऐसी गलती करने वाला है। तो ये बड़ी हिकमत थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के अंदर। हिकमत मौजूद है कि अगर किसी की इस्लाह मकसूद हो तो उसका नाम लिए बगैर आप उसका तस्करा कर सकते हैं। लोगों को क्या हो गया है, या कुछ लोग समाज में ऐसे कहते हैं या इस तरह कर रहे हैं, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। तो बहुत सारे लोग होशियार होते हैं, दानिशमंद होते हैं, इशारे में समझ जाते हैं कि हाँ ये चीज़ अगर गलत है तो हमें छोड़ देना चाहिए। तो बहरहाल ये बड़ी प्यारी हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को नसीहत फरमाई कि फलां की तरह मत हो जाना, कि वो तहज्जुद पढ़ते थे, उन्होंने तहज्जुद पढ़ना छोड़ दिया। तो इस हदीस के तहत इमाम नबवी रहमहुल्लाह सही मुस्लिम की शरह में फरमाते हैं कि इस हदीस में और अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के कौल में ये बात मौजूद है कि जो अमल सालेह नेक अमल आदत बन जाए, उस पर हमेशगी इख्तियार करनी चाहिए, उसको हमेशा करना चाहिए, क्योंकि नेकी का तसलसल आदमी के लिए बाइस खैर है, और उसमें सुस्ती नहीं करनी चाहिए। और इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, और बेशक तुम्हारी औलाद का तुम पर हक है। इसमें यह बात है कि बाप पर लाजिम है कि वो अपनी औलाद की तरबियत करे और उन्हें दीन के जरूरी अहकामात सिखाए। बाप की जिम्मेदारी है कि वो औलाद की तरबियत करे, और इसी तरह से ये तालीम की जो जिम्मेदारी है, तरबियत की जिम्मेदारी बाप और दीगर सरपरस्तों की है। तो इस तरह से इस हदीस के अलावा कुछ और जो है असर वगैरह था, उसकी वजाहत उन्होंने की है कि औलाद की तरबियत बाप की जिम्मेदारी है, फिर माँ की जिम्मेदारी, उसके अलावा जो दूसरे रिश्तेदार हैं, दादा हैं, दादी हैं, या जिनके तहत भी बच्चे रहते हैं, उन सब की जिम्मेदारी है। बहरहाल, और इसी तरह एक दूसरे इशारे हैं, वो फरमाते हैं इस हदीस में इस बात की मजम्मत की गई है कि नेक अमल की आदत को छोड़ दिया जाए। नेक अमल की आदत अगर हो गई आदमी को तो उसे तर्क नहीं करना चाहिए। इसीलिए इंसान को हुक्म दिया गया कि वो नेकी का वही अमल करे जिसे हमेशा जारी रखने की ताकत रखता हो। इससे पहले बहुत सारी हदीसें गुजर चुकी, और खास तौर से वही जो रावी हदीस है अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, वो भी अफसोस किया करते थे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था महीने में 3 रोजे रखा करो, या इसी तरह से इतने दिनों में कुरान खत्म किया करो। तो मैंने सख्ती को इख्तियार किया और उम्र ज्यादा हो गई, और किसको पता है कि अल्लाह उसको लंबी उम्र देगा। लंबी उम्र मिलना और अमल साले का जारी रहना, ये भी अल्लाह की बड़ी नेमत है। अल्लाह की बड़ी नेमत है। वो आपने हदीस सुनी होगी, रमजान से पहले सुनते होंगे कि एक आदमी शहीद हो गया, उसके 1 साल के बाद दूसरे की वफात हुई। वो शहीद से ज्यादा आगे बढ़ गया, क्योंकि 1 साल रमजान उसने और पाया, नेकियों का वक्त और मिला, कितनी नमाजें उसकी बढ़ गई। तो जिंदगी लंबी होना और अमल सालेह का सिलसिला जारी रहना, ये बहुत बड़ी नेमत है। इसी तरह साहिब सुबुल सलाम ने इब्नुल अरबी रहमहुल्लाह का कौल नकल किया है, ये हदीस इस बात का सबूत है कि क़ियामुल लैल ये वाजिब नहीं है, क्योंकि अगर ये वाजिब होती तो उसे तर्क करने वाले के लिए इस कदर हल्की सजा या नरमी से किफायत ना की जाती, बल्कि उसकी सख्त मजम्मत की जाती। आपने सिर्फ इतना कहा कि उस आदमी की तरह मत हो जाओ जिसने ऐसा किया और उसने छोड़ दिया नेकी का काम, यानी तहज्जुद शुरू किया उसके बाद छोड़ दिया।
اس حدیث میں اس بات کی ترغیب ہے کہ انسان اس نیک عمل پر ہمیشگی اختیار کرے جو اس کی عادت بن چکا ہو، بغیر کسی سستی یا کوتاہی کے اس کو جو ہے جاری رکھنا چاہیے۔ اور یہ بھی بات ثابت ہوتی ہے کہ عبادت کو مکمل چھوڑ دینا، کسی نیکی کو جان بوجھ کر کے چھوڑ دینا جو وہ کر رہا ہو، یہ بہتر بات نہیں ہے۔ اور ابن عثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہاں ایک اہم بات معلوم ہوتی ہے اس حدیث سے، وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کا نام نہیں لیا، اس آدمی کا نام نہیں لیا جس نے نماز تہجد شروع کیا تھا پھر چھوڑ دیا، کیونکہ آپ کا مقصد اصلاح تھا، آپ کا مقصد اصلاح تھا۔ نام کی نشاندہی کرنے سے لوگ اس کے بارے میں غلط خیالات شروع کر دیتے ہیں، ارے ہم نے ان کے بارے میں تو ایسا سوچا تھا، ایسا سمجھ رہے تھے، یہ تو بڑے نیک ہوں گے اور یہ تہجد پڑھتے پڑھتے انہوں نے چھوڑ دیا۔ تو ایسا ہوتا ہے کبھی کبھی انسان کی کسی ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے اس کے بارے میں جو حسن ظن ہے وہ ختم ہو جاتا۔ ایک واقعہ مجھے یاد آیا، ہمارے گاؤں کے ایک بڑے عالم تھے، تو وہ خطبہ دے رہے تھے، خطبہ کے دوران ظلم پر بیان کر رہے تھے، بڑے نیک اور بڑے ہی سنجیدہ، میں نام ذکر نہیں کروں گا، کہ وہ بیان کرتے کرتے یہاں تک پہنچے، کہا کہ میرے دادا نے جو فلاں کو دوڑایا تھا، کھیت میں دوڑا کے مارا تھا، وہ بھی ظلم تھا۔ یعنی حق گوئی اور جو ہوتا ہے نا عدل و انصاف کی جو بات ہے، جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے تو اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیا جائے، تو وہ میرے والدین یا دوسرے جو بھی گاؤں کے لوگ ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ خطبہ جمعہ میں ہمارے مولانا اتنا زیادہ یعنی حق گو تھے کہ کوئی بھی غلط بات بولتا تھا اس کو منع کرتے تھے، یہاں تک کہہ بیٹھے کہ میرے دادا نے اگر فلاں کو کھیت میں دوڑا کے مارا تھا تو ظلم تھا، ان کو ایسا نہیں مارنا چاہیے تھا۔ تو یہ بات ہوتی، کبھی کبھی انسان جذبات میں آ جاتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے جو بات کی وہ حق گوئی کے انداز میں کی، بات کو واضح کرنے کے لیے کہ میں ظلم کروں تو بھی ظلم ہے، آپ ظلم کرو تو بھی ظلم ہے، وہ ظلم کرے تو بھی ظلم ہے۔ تو بات مثال میں ایسے یاد آ گئی تو میں نے کہا ذکر کر دوں، اس سے نصیحت ملتی ہے کہ جو حق گو ہوتا ہے نا، وہ چاہے اس کا اپنا کرے غلط، چاہے دوسرا کرے، وہ بیان کرتا ہے، چھپاتا نہیں۔ لیکن آج بہت سارے لوگوں کے اندر دو رخی پالیسی، اپنا آدمی کوئی کتنا بھی بڑا گناہ کرے گا اس کو چھپا لیں گے، اور دوسرا کوئی ہلکی سی چیز اس سے ہو جائے اس کو جو ہے سوشل میڈیا پہ ہر جگہ جو ڈال دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑی جو ہے کوتاہی ہے۔ ہمیں اور آپ کو جسے اپنی عزت ہے ویسے دوسروں کی بھی عزت کو سمجھنا چاہیے اور اس کا جو ہے خیال کرنا چاہیے۔ دوسری بات، پردہ پوشی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عیب کو چھپایا، اور اس آدمی کے عیب کو چھپا کر کے صرف اتنی بات کہی کہ فلاں کی طرح مت ہو جانا۔ فلاں کی طرح آپ نام لیتے تو بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا اس کا۔ اگر آپ ذکر کرتے نہیں کہ فلاں آدمی ہے جو تہجد پڑھتا تھا چھوڑ دیا، تو اس سے فائدہ نہیں بلکہ ایک نقصان ہوتا، لوگوں کا حسن ظن جو قائم تھا اس کے بارے میں وہ خراب ہو جاتا کہ آدمی تو ایسا ہو گیا۔ دوسری بات کہتے ہیں حالت کی تبدیلی کا امکان ہو سکتا ہے، اس کی حالت، اس شخص کی حالت بدل جائے، مگر مثال کے طور سے اگر کوئی شخص گنہگار ہے اور میں اس کا نام لے کر کہوں کہ فلاں کی طرح نہ بنو، وہ چوری کرتا ہے، زنا کرتا ہے، شراب پیتا ہے، تو ممکن ہے اس کی حالت بدل جائے اور توبہ کرے اور اللہ کی عبادت شروع کر دے۔ لیکن اگر نام لے کر کے، کسی آدمی کا نام لے کر کے کہنے میں اور بغیر نام کے، جیسے کہ کوئی آدمی تقریر کر رہا ہے، نصیحت کر رہا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو ایسا کرتے ہیں، اس طرح سے اگر بات کہیں گے تو لوگوں کی اصلاح ہو جاتی ہے۔ اور اگر نام لے کر کوئی خطیب خطبہ دے رہا ہے اور کہتا ہے فلاں شخص ہے وہ ایسا کرتا ہے، تو وہ بہت زیادہ لوگوں میں ضد پیدا ہو جاتی ہے۔ نام لے کر جب کہیں گے نا، لوگوں کے سامنے اس کا نام آپ نے ذکر کیا اور لوگوں کے سامنے اس کے نام کے ساتھ برائی بیان کر دی، وہ اصلاح کرنا چاہے گا تو بھی نہیں کرے گا، شیطان وسوسہ ڈالے گا کہ میں تو اب بدنام ہو گیا اور میرا نام لے کر کے انہوں نے کہہ دیا۔ اگر اشارے میں بات کی جاتی کہ فلاں کی طرح مت ہو جاؤ یا فلاں آدمی یا کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں، تو کچھ لوگوں کے جملے میں یہ زیادہ جو ہے تاثیر ہے۔ اس طرح سے بیان کریں گے تو آدمی اصلاح کرے گا، اور نام لے کر آپ نے ذلیل کر دیا تو کہے میں تو بدنام ہو گیا، اب اصلاح بھی کروں گا تو مطلب کیا، لوگ تو یہی سمجھیں گے کہ آدمی ایسا ہے۔ تو نام نہ لے کر کے اصلاح کی غرض سے اس کو چھپا لیا جائے تو بہتر ہے۔ لہذا ایسی باتوں میں ابہام رکھنا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ نام وغیرہ لینے سے جو صاحب معاملہ ہوتا ہے نا، وہ ذلیل ہو جاتا ہے اور اپنے آپ کو ہلکا سمجھتا ہے، اور پھر شیطان وسوسے ڈالتا ہے، بد اچھا بدنام برا، برائی تو میں نے کیا تھا بہت کم لیکن بدنام زیادہ ہو گیا، سارے لوگوں کو پتا چل گیا کہ آدمی ایسا کرتا ہے۔ تو بہرحال یہ بہت ہی اہم بات ہے کہ کبھی اصلاح کی بات کی جائے تو اس طرح نام نہ لے کر کے، غیبت بھی نہیں ہوگی اور اصلاح بھی ہو جائے گی، اور نام لیں گے تو غیبت بھی ہو جاتی ہے، اور کبھی کبھی اس کے ساتھ لوگ نمک مرچ اور لگا دیتے ہیں کہ ارے اتنا ہی نہیں جانتے، میں تو اور جانتا ہوں، اس کے بارے میں تو اور بہت ساری برائیاں، بہت سارے مسئلے میں یہ آدمی جو ہے اس طرح سے مشہور ہے۔ تو بہرحال ہمیں اپنے آپ کی زبان کی اصلاح کرنی چاہیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی
اس حدیث سے ابن عثیمین رحمہ اللہ نے بھی یہ بات جو ہے بیان کی اس کے تحت کہ جو آدمی کوئی نیکی کا کام شروع کرے تو اسے چاہیے کہ اس کو مسلسل جاری رکھے اور اس کو مسلسل باقی رکھے۔ البتہ اگر کوئی عذر کی وجہ سے کوئی عمل چھوڑ دیتا ہے تو وہ عمل قضا کر لینا چاہیے۔ قضا کرنے کی بھی روایت ہم نے پڑھی ہے، آپ نے کہ تہجد کی نماز چھوٹ جائے تو کیسے قضا کرے، کب کرے، یا کوئی نیکی اگر وہ آدمی کسی مہینے میں نہیں کر سکا تو اگلے مہینے میں اس کو کر لے، یعنی نفلی نیکیوں کی قضا بھی مستحب ہے، اس کو کرنے سے وہ نیکی جاری رہتی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں جو بھی نیکیاں کرتے ہیں اخلاص سے کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیشہ کرنے کی توفیق عطا فرما، سنت کے مطابق نیکیوں کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب کو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما، آمین۔ وصلی اللہ علیہ وسلم۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔